أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل عليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم وتحت أرجلهم. صدق الله مولانا العظيم. حاضرين الكرام، یہ پوری انسانی تاریخ جو ہے اس کا ایک ایک صفحہ انسانیت کی فلاح و بہبود کی رہنمائی کرتا ہے اور گزشتہ امتوں کے اتار چڑھاؤ اور الٹرنیشن آف پاور، طاقت کا ادھر سے ادھر جانا، ادھر سے ادھر آنا، بدلتی بدلتی ہوئی طاقتوں کے اسباب اور ان کے نتائج، اس سے ایک سبق ملتا ہے. اگر تم اپنا تختہ خود الٹنا چاہتے ہو، ان کی نقل کرو جن کا تختہ الٹ گیا تھا، اور اپنے آپ کو کامیاب بنانا چاہتے ہو تو ان کی نقل کرو جو کامیاب ہوئے تھے. قرآن مجید کہانیوں کی کتاب نہیں ہے، ہدل للمتقین بھی ہے، ہدل للناس بھی ہے، یعنی نہایت کم پایا اور بہت سمجھ کے معمولی لوگوں کی رہنمائی بھی کرتا ہے، اور جو انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں ان کی بھی رہنمائی کرتا ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے لیے اس قرآن کے اندر ہدایت کا سامان نہیں ہے، مگر یہ کہ انسان اس بارے میں قرآنی تعلیمات کو اور سابقہ امتوں میں آسمانی کتابوں کی تعلیمات کو انسان ہمیشہ پوسٹ پون کرتا چلا آیا ہے، کل سے کریں گے. جو نفس کی غلامی ہے وہ فوری طور پر کرتے رہے، اور جو اللہ کی تعلیمات اور نبیوں کی جو رہنمائی ہے اس کے عمل کو ہمیشہ وہ ملتوی کرتے رہے، تاریخیں دیتے رہے. ان لوگوں کا حشر بہت برا ہوا ہے جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں. ان کا ایک نقشہ ہے جو سابقہ امتوں میں یوں ملتا ہے. قرآن کہتا ہے ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل، اگر یہ لوگ تورات اور انجیل کی ہدایات اور تعلیمات کو اپناتے، ان کو قائم کرتے، وما انزل الیہم من ربہم، اور انبیاء و مرسلین کی معرفت جو ان کو اطلاعات ملتی رہیں، اگر ان کو یہ عمل میں لاتے، لأکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم، تو ان کو آسمانوں سے بھی نعمتوں کا نزول ہوتا، اور جدھر جدھر چلتے ان رکیلا گزاروں پر نعمت کی برسات ہوتی. یعنی انسان کو جتنے فریب کرنے کی عادت ہے، اس کی عقل یا شیطان کی وسوسہ انگیزیاں اس کی رہنمائی کرتی ہیں کہ تم خام خواہ لمبے جھگڑوں میں پڑے ہوئے، یہ ایک شارٹ راستہ جاتا ہے، اس کے ذریعے سے اپنا کام چلاؤ. تو جس وقت وہ اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو تاریخیں دیتا ہے اور شیطان کے پروجیکٹ کو فوری طور پر وہ قبول کر لیتا ہے، اس وقت انسان پر برے دن آ جاتے ہیں. انبیاء علیہ السلام نے ہر دور میں یہ بات سمجھائی ہے کہ تم اللہ کے بندے بن کے رہو، سارے مسائل تمہارے حل ہوں گے. اس بارے میں سب سے پہلا نمونہ حضرت نوح علیہ السلام کا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کہتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. میں نے قوم سے کہا کہ تم اللہ سے معافی مانگو، اپنے گناہوں سے باز آؤ، اس کی بارگاہ میں جھک جاؤ، پوری طرح اپنی سبمیشن کا مظاہرہ کرو، تو مالک بخشنہار ہے. یعنی رب ضدی نہیں ہے، ضدی تم ہو جو اپنی برائی پہ آتے ہو. کوئی بھی آ کے آپ کو نصیحت کرے، آپ اس کی نصیحت نہیں پکڑتے. تم اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرو، انہو کان غفارا، وہ بخشنے والا مہربان ہے. صرف یہی نہیں کہ تمہارے ماضی کے گناہ تمہیں معاف کرے گا،
يرسل السماء عليكم مدرارا, آسمان سے رحمت کی بارشیں لگاتار نازل کرے گا, لیکن وہ رحمت کی بارشیں ہوں گی, عذاب کی بارشیں نہیں ہوں گی. توبہ کرو گے, رحمت کے دروازے کھل جائیں گے, عذاب الہی کے دروازے بند ہو جائیں گے. پیغمبر ہے, 945 برس اس شخص نے واز کیا ہے, یعنی کئی درجن انسانوں کی زندگی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو ایسی لمبی زندگی عطا فرمائی. انہوں نے کہا کہ اگر تم توبہ کرو گے اللہ تعالیٰ رحمت کی بارشیں لگاتار تم پر نازل کرے گا, پھل فراوانی سے پیدا ہوں گے. وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ, اللہ تعالیٰ رحمت کی برسات مسلسل فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ بیٹوں اور پھلوں کے ذریعے سے تمہاری امداد کرے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, ضرورت کے وقت نہریں بھی اور دریا خشک ہو جاتے ہیں, جب ضرورت نہیں ہوتی تو عذاب الہی کے طور پر سیلاب آ جاتے ہیں. توبہ کرو, اس کا توبہ حل ہے, بند باندھنا اس کا حل نہیں ہے. ایک مرتبہ سچے دل سے حاکم کو چاہیے کہ توبہ کرے. حاکم کی توبہ کا فوراً پبلک پر اثر ہوتا ہے. نوشروانشاہی ایک کتاب ہے ہمارے سیاسیات کی, اسلامک اسٹڈیز میں بڑی نامی گرامی کتاب ہے. شکار کے لیے بادشاہ شکاریوں کا لباس پہن کے نکلا, اس کے ساتھی بھی شکاری لباس پہنے ہوئے تھے. پیاس لگی بادشاہ کو, ایک بستی پر سے گزرا جو جنگل میں کسی طرح مقام پر تھی, تو جا کر کے ان سے پانی کا سوال کیا. تو ایک نوجوان بچی نے دیکھا کہ یہ مسافر ہیں, کبھی اس راستے سے گزرتے ہوئے دیکھے نہیں گئے, تو اس طرح کے مسافر روزانہ نہیں آیا کرتے, چلو ایسا کرتے ہیں بجائے پانی پلانے کے انار کے دو دانے توڑے اور ان کو کاٹا, نصف حصے کو نچوڑا, ایک گلاس بھر گیا. بادشاہ نے سوچا کہ ان کا لگان بڑھا دینا چاہیے, جن کے باغات میں ایسے ایسے پودے ہیں پھلوں کے کہ آدھے انار سے پورا گلاس بھرا جا سکتا ہے, ان کا جو لگان ہے وہ بہت کم ہے, لگان بڑھانا چاہیے. اس نے اس بچی سے رجسٹر منگوا کے دیکھا, طے کر لیا کہ اتنا پرسنٹ اور اس کا لگان بڑھائیں گے. لیکن اسی انار کا دوسرا نصف حصہ جب توڑا گیا تو گلاس نہ بھرا جا سکا. بادشاہ پوچھتا, بیٹے یہ ایک ہی انار تھا, اس کو ٹھیک نصف سے تم نے کاٹا, آدھا نچوڑا گیا اس سے پورا گلاس نکلا, آدھا دوسرا نصف نچوڑا گیا لیکن اس سے پورا گلاس نہیں بھرا گیا بلکہ کم اس سے جوس نکلا ہے, اس کی وجہ مجھے بتا سکتی ہوں؟ اس نے کہا, اے مسافر, آپ ایک بزرگ آدمی نظر آتے ہیں, لیکن ہم نے اپنے بزرگوں سے جو تعلیم پائی ہے اس میں یہ بات ہماری سمجھ میں آئی ہے کہ اگر حاکم وقت بادشاہ وقت کی نیت میں خرابی آ جائے تو پھر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں منہ موڑ لیتی ہیں, قوم کے رزق روزی اور وسائل زندگی پر زوال آ جاتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اس ملک کا جو بادشاہ ہے اس کے دل میں پلیدی آ گئی ہے, اس وجہ سے یہ فوری طور پر اس کے جوس کم ہو گیا ہے. اگر اس کی نیت میں پلیدی نہ آتی تو دوسرا حصہ جو تھا اس سے بھی ایک گلاس بھر جاتا. اس وقت اس نے نیت کر لی کہ اگر کسی سے پانی مانگا جائے تو وہ انار کا شربت پلائیں, تو ایسے لوگوں کے لیے زندگی کی سہولتیں اور بڑھانی چاہیے تاکہ ان کا یہ جذبہ فیضان جو ہے اور بڑھ جائے. جب دوسرے سیب کے دانے کو اسے توڑ کے نصف نصف نچوڑا تو دو گلاس بھر گئے. پوچھا, بیٹی یہ بتاؤ, انار کے دانے دونوں ایک جیسے تھے لیکن ایک کا جوس اور طرح کا نکلا دوسرے کا, اور وہ پہلے والی کمی دوسرے انار نے پوری کر دی. انہوں نے کہا, معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے بادشاہ وقت کے دل میں جو پلیدی آئی تھی اللہ نے وہ دور کر دیا, اس وجہ سے اس کی کمی پوری ہو گئی. تو اس وقت ہم جو دیکھتے ہیں
कि पूरे मुल्क में मुआशी गुर्बत है, सियासी गुर्बत है, पैदावार की गुर्बत है, खेती बाड़ी के असबाब की गुर्बत है। कभी एक को पैकेज देते फिरते हैं, कभी दूसरे को, लेकिन सच्चे दिल से तोबा करके तो देखो, फिर पता चले। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रदी अल्लाह तआला की सुने हयात में हमारे उलमाए अकायद ने लिखा है कि जिस तारीख आपका आपको बतौर खलीफा के भर्ती किया गया तो लोगों ने देखा कि रेवड़ पर आकर भेड़िया अमलावर हुआ, लेकिन वो पकड़ नहीं सका और रेवड़ में फिरता रहा, लेकिन किसी भेड़ पर उसने पंजे नहीं बढ़ाए। बिलाकर भेड़िया उसी तरह भेड़ों को छोड़ के वापस चला गया। तो एक दूसरे से कटरिए पूछने लगे, यार रेवड़ में फिरता हुआ भेड़िया जानवर मारे बगैर चला जाए, तारीख इंसानी में नई बात है, इस तरह की बात पहले नहीं देखी। उन्होंने कहा, हमने जो अपने बुजुर्गों से बात सुनी थी वो ये थी कि हाकम वक्त की अगर नीयत साफ हो, चलन चाल का वो पाक हो, अल्लाह उसके जरिए से कौम के जानवरों की भी हिफाजत फरमाता है, रिज़्क़ की पैदावार बढ़ जाती है, लोगों के जान और माल को तहफ़्फ़ुज़ मिल जाता है। ये जो भेड़ियों वाला काम खुद हुक्मरान करना शुरू कर दे, जिसको भी देखो वो मनी लॉन्ड्रिंग का मरीज है। जिस भेड़ियों का काम इन्होंने खुद करना शुरू कर दिया, फिर रास्ते में जाते जाते रोजाना अखबार पढ़ते डर लगता है, इतने 100 बंदे मारे गए, इतने 20 बंदे मारे गए, इतने 40 बंदे मारे गए, बंदों के मारे जाने, ज़िबा होने, जख्मी होने और फांसी लगने की इत्तला'आत मिलती हैं। ये सब हाकम वक्त की बुराई है। अल्लाह करीम अकामुत तौराता, जो तौरात में हमने इनको दिया हुआ था अगर उसको कायम करते, वल इंजीला और जो इंजील में दिया था, वो मा उन्ज़िला इलैहिम मिन रब्बिहिम, जो खुदा की तरफ से उन पर नाजिल हुआ था, उस पर अगर वो अमल करते, लअकलू मिन फौकिहिम, मनी लॉन्ड्रिंग की जरूरत ना पड़ती, रिज़्क रोज़ी उनके पीछे पीछे आता। समझो बात, मूसा अलैहिस्सलाम कई सदियों के बाद तशरीफ लाए, ये कहानियां नहीं, ये कुरान का मतन है, और मेरी और आपकी नसीहत के लिए हजूर पर ये बातें नाजिल हुई हैं, ताकि लोग साबिका उम्मतों की तवारीख जिंदगी से एक सबक हासिल करें। जब उस मुल्क में जहां वो सैयद बन के गए थे, हर बुराई फिर उन्होंने की, उन्होंने ये नहीं देखा कि कुफराने नेमत से जवाले नेमत होता है। जो जो नेमत अल्लाह ने आपको दी है ना, आप उसका सही इस्तेमाल करें। फितराने का वक्त है, फितराना वक्त भर दें। जकात का वक्त है, जकात वक्त भर दें। माँ बाप हैं, हाजतमंद हैं, उनकी हाजतें पहले पूरी करें। आपके अकरबा में गुरबा और मसाकीन हैं, आप उनकी मदद करें। दुखिया इंसानों का सहारा बने, बेवगान की हौसला अफजाई करें, यतीमों के सर पर हाथ रखें। ये आपके नबी की सुन्नत है। सरकार फरमाया, मम माता व तरका दैनन व कलन व लम यतरुक कज़ान फलयातनी फअना वारिसुहु फअलैय कज़ाउहु। सरकार ने फरमाया, जो मरा और उस पर कर्ज भी है, छोटे छोटे बच्चे भी हैं, किसी और के पास न जाए, वेलफेयर स्टेट तो जब तक जिंदा रहता उस वक्त तक सोशल सिक्योरिटी के पैसे देते हैं, और घसीटते भी इतने के शर्म वाला बंदा आइंदा सोशल सिक्योरिटी के दफ्तर में जा नहीं सकता। तो हजूर ने फरमाया, वो मेरे पास आए, फअना वारिसुहु, उसके बच्चों की देखभाल करना ये मेरी ड्यूटी है। फअलैय कज़ाउहु, जो कर्जा छोड़ के गया है वो कर्जा उसका मैं अदा करूंगा। वेलफेयर स्टेट, रियासतें फलाहिया, फलाही ममालिक जो हैं, यानी जो तिब्बी इलाज मुफ्त करते कराते हैं और जो बेरोजगारी का अलाउंस देते हैं, का ये फलाही ममालिक कहलाते हैं। हदीस कुदसी है, अल्लाह करीम फरमाते हैं, बहुत अच्छे इंसान वो हैं जो अल्लाह पर सच्चा ईमान रखते हैं और रसूल की फरमान बरदारी करते हैं, वो बेहतरीन मखलूक है। कब्र बदतरीन मखलूक कौन सी है? कहा, जो अल्लाह के नाम पर मांगते तो हैं, अल्लाह के नाम पर देते नहीं है।
یہ امام جلال الدین سیوطی نے سورہ بقرہ کی تفسیر میں لکھا ہے. یعنی بت سب سے اچھی مخلوق کون سی ہے؟ ایمان لاتے ہیں, اعمال اچھے کرتے ہیں, یعنی عقیدہ پہلے ٹھیک کرتے ہیں اس کے بعد اعمال ٹھیک کر لیتے ہیں. قبر بدترین لوگ کون ہیں؟ کا اللہ کے نام پر مانگتے ہیں پر اللہ کے نام پر دیتے نہیں. اس لیے آپ لوگ اللہ کے راستے میں دینے کو بھی اپنی زندگی کا ایک مقصد سمجھیں. آپ جب ایسا سوچیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے حالات بدل دے گا. سرکار فرما وہ گھبراتا کیوں ہے؟ قرضہ اس کا ہے وہ میں ادا کروں گا, اس کے بچے ہیں جن کا کوئی وارث نہیں, وہ انا وارث ہو پھر میں اس کا وارث ہوں. تو سب سے پہلے اس کی تعلیم انبیاء مرسلین علیہ السلام نے دی ہے. آپ نے نوح علیہ السلام نے فرمایا فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا, میں نے قوم سے کہا اللہ سے معافی مانگو, بخشنے والا مہربان ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا, وہ رحمت کی بارشیں لگاتار بھیجے گا. ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا, اور پھر سیلاب آ کے تمہاری فصلیں تباہ نہیں ہوں گی, کھیتوں کی پیداوار بڑھ جائے گی, باغوں کے پھل بڑھ جائیں گے, تمہاری صحتیں بڑھ جائیں گی. لیکن یہ استغفار کرنا جو ہے یہ ایسا گر ہے جو نبیوں نے سکھایا ہے. استغفار کی توبہ کی تعریف کیا ہے؟ ہماری نگراس شرح شرح عقائد, علم عقیدہ کی بڑی مشہور کتاب ہے شرح عقائد, اس کا پہلا متن لکھا عبداللہ نسوی نے, اس کا نام ہے کتاب العقائد. اس کی شرح لکھی ہے پہلی مرتبہ علامہ طرفزانی رحمۃ اللہ علیہ نے, اس کا نام ہے شرح العقائد. شرح العقائد کے اندر یہ مسئلہ موجود ہے, توبہ کس بات کا نام ہے؟ التوبتو ہی الندامتو علی ما مضا من المعصیہ مع عدم الرجوع الیہ مرۃ ثانیہ مع الیقین بانہ یغفر لہ. کہا کہ توبہ اس بات کا نام ہے جو گناہ گزر گئے ہیں اگر وہ انسانی حقوق ہے تو وہ تو ادا کرنے پڑیں گے. اگر چونی کسی کے لے کے دبا گیا وہ تو چونی ادا کرنی پڑے گی. رب کے جتنے حقوق ہیں ان سے رہ گئے, سچے طریقے سے اس پر نادم ہو, شرمندہ ہو اور یہ عہد کرے آئندہ یہ کام نہیں کروں گا, اور یہ بھی یقین رکھے کہ میرا مولا مجھے بخش دے گا. یعنی یہ کہ پتہ نہیں بخشتا یہ نہیں بخشتا, یہ معتزلہ کا عقیدہ ہے. آل سنت کا عقیدہ ہے اگر اس نے ایمانداری کے ساتھ سچائی سے توبہ کر لی ہے تو تو بندہ ہو کر سچا کام کرے, تو خدا خدا ہو کر سچا کام نہ کرے کس طرح ممکن ہے؟ تو اس کا نمونہ ایک موسیٰ علیہ السلام کے دور میں پیش ہوا, جس جگہ وہ سید بن کے آئے تھے وہاں ٹوائلٹ صاف کرنا یہ ان کی ڈیوٹی بن گئی تھی, نالیاں صاف کرنا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ کی نعمتوں کا غلط استعمال کرو گے نعمتیں چھن جائیں گی. ہم نے اپنی زندگی میں مختلف تاریخی واقعات پڑھے, ان میں ایک واقعہ کبھی ایم اے کلاسز میں پرشین کی ایک کتاب تھی جس میں بادشاہ وقت نے کسی کو کہا جا کر کے خوبصورتی کی تصویر کھینچ کے لاؤ. اب وہ سوچنے لگا خوبصورتی کی تصویر کہاں سے کھینچ کے لاؤں. وہ گیا دیکھا کہ ایک شیرخوار بچہ جو 2.5-3 برس کی عمر کا ہوگا وہ دریا کے کنارے گلے لالا کا ایک کھیت ہے, اس لیے گنچا دہن ہو کے اس کو پکڑنا چاہتا ہے. جتنے اولاد والے لوگ بیٹھے سوچو جب آپ کا بچہ اس عمر کا ہے کہ وہ پھول کو پکڑنے کے لیے اس طرح منہ بھی بناتا ہے ہاتھ بھی بناتا ہے اور دریا کا کنارہ ہے اور سرے شام کا وقت ہے, کہتے فوٹو اس کا کھینچ کے لے آیا. بادشاہ کو جب پیش کیا کہ گلے لالا کا کھیت ہے اور گردا گرد اسے زعفران اگا ہوا ہے, خوشبو ہے بڑی دیاگی, اور چند قدموں کے فاصلے پر ہرن چر رہے ہیں گلے لالا, اور دریا کا ساحل ہے, سرے شام کا وقت ہے. ایسا سہانا منظر دیکھ کر بڑا متاثر ہوا بادشاہ. اس نے کہا یہ ہے اصل میں معصومیت اور حسن کی تصویر. ایک مدت کے بعد اسی بادشاہ کو خیال آیا کہ جاؤ جا کے انتہائی بدصورتی کا فوٹو کھینچ کے لاؤ. وہ کسی جیل خانے میں چلا گیا, دیکھا کہ ایک آدمی ہے جیل کی تنگ سی کوٹری میں بیٹھا ہوا ہے, کالا سیاہ رنگ ہے, آنکھیں آنکھوں کے تیسرے خانے میں گھسی ہوئی ہیں,
कंधे ऊपर उभरे हुए हैं, तनाबे खिंची हुई हैं, जबड़े अंदर को घुसे हुए हैं, कान खरगोश की तरह ऊपर निकले हुए हैं और शक्ल ही इंसानों वाली नहीं नजर आती। जब करीब जाके उसके अहवाल देखे कि पास ही टॉयलेट है, पास ही उसका बिस्तर है और पास ही उसके खाने पीने की चीजें पड़ी हुई हैं, अजामत बड़ी हुई है, आंखें छोटी छोटी हैं और चेहरा बड़ा बदनुमा है, चेहरे पर झुर्रियां हैं, पेशानी पर झुर्रियां हैं, कहते देख के वहशत ज्यादा हो गया। उसकी तस्वीर उसने खींची, बादशाह को जब जाके दिखलाई, लगा मजा आ गया तेरी जियानत का, तूने खूबसूरती की तस्वीर में भी इंतहा कर दी और बदसूरती की तस्वीर में भी इंतहा कर दी, लेकिन दरियाफ्त करो वो बच्चा जिसकी फोटो तू लाया था और खूबसूरती का बेयारी नमूना था, वो बच्चा किधर गया? और ये जो जिसका तुम जेल से फोटो लाए हो, इसकी बैकग्राउंड मालूम करो, ये कौन है, कहाँ से आया, क्या किस्सा है, इसने कहाँ किसने पहुंचा है? जब तहकीक किया तो पता चला ये वही बच्चा था जो दरिया के किनारे था, जिसके हुस्न की तस्वीर थी, बाद में बदकारों की सोसाइटी में मिला, हराम खाया, हराम काम किए, उसकी सूरत छिन गई। इसका मकसद यह है कि जो अल्लाह ताला की तरफ से इनामात मिले हुए होते हैं, खाने पीने पहनने की चीजों से लेकर के सूरत तक बिगड़ जाती है, सब नेमतों पर जवाल होता है। तो हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम ने कौम को बतलाया, मेरी कौम के लोगों, तुमसे ये कहता हूँ कि तुम्हें याद होगा कि तुम सैयद बन के आए थे, इस वक्त तुम गुलाम हो। कानून कहता है इस मुल्क के एक इंच के भी मालिक नहीं हो सकते हो, जिसरे बैल के नाम जमीन नहीं हो सकती, इसे तुम्हारी ओनरशिप जो है वो सीज हो गई है, अब तुम किसी चीज के मालिक नहीं बन सकते हो, न किसी मकान के, न किसी दुकान के, न किसी जानवर के, जिसरे बैल के नाम कोई प्रॉपर्टी नहीं हो सकती, बनी इसराइल के नाम भी कोई प्रॉपर्टी नहीं हो सकती। इससे बढ़कर माशी जिल्लत का और भी कोई नमूना है? दुनिया भर में गुलामियां भी गुजरी है, कुछ भी गुजरा है, लेकिन ये हाल नहीं देखने में आया। क्यों? पैगंबर की औलाद में से थे, पैगंबर के साथ आए थे, पैगंबर ने उनको तालीम दी थी, उनकी अलग कॉलोनी बनाई थी, उनको मना किया था कि बाकी सोसाइटी से तुमने नहीं मिलना, तुम एक टिपिकल एग्जाम्पल टू बी फॉलोड हो, तुम्हें तो ऐसा होना चाहिए कि तुम्हारी जो नकल उतारे वो अल्लाह के पैगंबरों की तालीमात के मीजान पे पूरा तुल जाए। ये तालीम थी। अब जिस वक्त इतनी बड़ी नेमत का उन्होंने कुफराने नेमत किया, तो ये उसूल है कि जितनी आला नेमत का इनकार किया जाए, कुफरान किया जाए, उतनी बड़ी से बड़ी सजा होती है। जो ग्रेविटी ऑफ क्राइम है वो सिवेरिटी ऑफ पनिशमेंट को लाजिम है, यानी जो जो जुर्म बढ़ता जाए तो सजा बढ़ती जाती है, जो जो जुर्म में सख्ती आती जाए सजा में सख्ती आती जाती है। तो फिर जो उन्होंने इंतहाई अय्याशियां की थी वो ऐसी हालत में बदल गई कि अब रोटी जो है मांग के लेते हैं, कमाते मुल्क के लिए हैं, मांगते जरूरत के लिए हैं, बेगाने मकान में रहते हैं, कोई उनका अपना मकान नहीं है। अब मूसा के सामने आके तहरीक शुरू की, 9 मरतबा फिरौन पर अजाब आया। पहले तो बनी इसराइल को ये समझाया गया जिसके इशारे से अजाब आ भी सकता है, जिसकी दुआ से अजाब टल भी सकता है, तुम्हें वो दावत दे रहा है। 9 मरतबा अजाब आया। जुए कहां किसी को घर से निकाल सकती हैं, जुए आई, आंडी पकाने के लिए गोश्त रखा, आध सिर गोश्त चढ़ाया, 5 सिर गोश्त निकला, जुए ही जुए। मेंढकों का अजाब आया, खून का अजाब आया, और जो बनी इसराइल है उन पर नहीं आता, किब्तियों पर आता है। कौम पर यह वाज़े किया कि इतना तूलानी अरसा चेक करके देख लो, अगर मैं खुदा का सच्चा पैगंबर न होता तो मेरी ये गैबी इमदाद न होती। 9 मरतबा अजाब आया, और 9 मरतबा के अजाब का जिम्मेदार कौन था? फिरौन था। इसलिए फिरौन चल के उस दरबार पर झुका और कहता है لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني اسرائيل، کہ اگر تم اس عذاب کو ٹال دو، اس کا مطلب یہ ہوا کہ فرعون کا بھی عقیدہ ہے بندگان خدا مرد دعا کرن جس ویلے مشکل رہ نکائی، ہر مشکل دی کنجی یارو ہاتھ ملیاں ہاتھ مردوں دے آئی، مرد دعا کرن جس ویلے مشکل رہ نکائی۔
موسیٰ علیہ السلام یہ کیوں نہیں کہا میرے پاس کیوں آئے ہو، خدا کے پاس جاؤ. انہوں نے بتایا خدا کے پاس جانے کا طریقہ کیا ہے، پیغمبر کے آستانے سے گزر کے رب کی طرف جانے والا راستہ گزرتا ہے. نو مرتبہ عذاب ٹلا، یہ بھی دیکھ لیا. اب اس کے بعد وہ چلتے ہیں، ان کو یہ آتا ہے ان محلوں میں ہم رہتے تھے، یہ مکانات ہمارے تھے، ان زمینوں کے مالک میں تھے. کہا ناشکری کی ہے تمہارے دشمنوں کے پاس وہ سب چیزیں چلی گئیں، اب میں تمہیں کہتا ہوں جسے میں کہتا ہوں اسے کرو. مہاجر ہو کے چلے تو ریڈ سی کے کنارے پر پہنچے تو صبح کے وقت پیچھے فرعونی آ گئے. انہوں نے کہا موسیٰ تم نے ہمیں مروا ڈالا ہے، آگے سمندر ہے پیچھے فرعون اور اس کی جماعت ہے. انہوں نے کہا گھبراؤ نہیں، میں پیغمبر ہوں، میرے کہنے سے عذاب آئے بھی ہیں اور گئے بھی ہیں، میں وہی شخص ہوں. آپ کو حکم ہوا کہ تو اپنی لاٹھی سمندر میں مار. سمندر پھٹ گیا اور بے اتفاقی قوم، ان کا ہم ایک راستے سے گزر کے نہیں جاتے، ہم 12 قبیلے ہیں، ہر ایک کا اپنا اپنا راستہ ہونا چاہیے. مٹنے والی امتوں کا عالم پیری یہ ہے کہ ان کے ڈفرینسز جو ہیں وہ پیچ اپ نہیں ہوتے، ان کے اختلافات دور نہیں ہوتے. اب دیکھو دو موتوں کے درمیان کھڑے ہیں، اس وقت بھی ان کا مطالبہ ہے. اب جناب موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری، 12 راستے ہو گئے اور راستے بھی خشک، کیچڑ بھی نہیں ہے، کسی جگہ سے دریا کا پانی اگر خشک کیا جائے راستہ خشک تو آپ کو نہیں ملے گا. اب راستے خشک کے پار چلے گئے. قرآن مجید کہتا ہے وَكَذَلِكَ أَوْرَثْنَاهُمْ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اسی طریقے سے ہم نے بنی اسرائیلوں کو ان کا وارث بنایا. بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ آج عید کے حلوے کھائے ہوئے ہیں، ممکن سمجھ نہ آتی ہو، سمجھو بات کو. قرآن کہتا ہے کہ جس طرح انہوں نے کبھی بنی اسرائیل کو معلوم کیا تھا، کذالک اسی طریقے سے اورثناہم بنی اسرائیل، ہم نے بنی اسرائیلوں کو ان کا وارث بنا دیا. یعنی جب دریا سمندر کو پار کر گئے، اس اگلی شام سے پہلے پہلے پورے مصر کا چارج انہوں نے لے لیا. رب نے کہا نبی کے کہے پر تم چھوڑو، بولو ان قام التورات والانجیل وما انزل الیہم من ربہم، اگر تورات اور انجیل کے اندر جو کچھ نازل ہوا ہے ان پر اس پر یہ عمل کرتے، لاکلوا من فوقہم، اوپر سے بھی نعمتوں کی برسات ہوتی اور ان کی راہ گزاروں پر بھی نعمتوں کی برسات ہوتی. اگر تورات و انجیل کے یہ مفادات ہیں، یہ خوشگوار نتائج ہیں، تو قرآن تو مہیمن علیہ سب آسمانی کتابوں کا جامع ہے، اس پر عمل کرے تو کیوں بگڑی نہ ملے. کبھی ایک کی محنت کرتے پھرتے، کبھی دوسرے کی. ایک مرتبہ سچے دل سے توبہ کرو اور ملک کی وفاداری کا عہد کرو، منی لانڈرنگ بند کرو، غریبوں مسکینوں اور دکھیا انسانوں کے مال اور تباہ مت کرو. ایک مرتبہ توبہ کر کے سچے دل سے دیکھو، دیکھو کیا بنتا ہے. ایک دن میں حالات بدلتے کہ نہیں بدلتے؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے خلیفہ بننے سے جنگل کے جانوروں پر بھی اسی دن اثر پڑ گیا کہ نہیں پڑ گیا؟ اب وقت اختتام پذیر ہو رہا ہے، میں اپنے بیان کو ختم کرتا ہوں، لیکن میرا خیال ہے آج عید کے دن یہ بات آپ کی سمجھ میں ضرور پڑی ہے، خواہ عمل کرے یا نہ کرے، جہاں تک پہنچے اس میری آواز کو پہنچائیں کہ خدا کے غضب سے بچنے کا طریقہ فریب نہیں ہے. فریب سے آدمی کبھی عذاب الہی سے نہیں بچا، بچتا ہے تو توبہ سے بچتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں ہتھیار ڈال دینے سے بچتا ہے. جو اللہ کی بارگاہ میں ہتھیار ڈال دیتے وہ بچ جاتے ہیں. جو فریب کو جاری رکھتے ہیں اور فریب کو اپنی بچت کا ذریعہ سمجھتے ہیں، دن بہ دن ذلت سے ذلت، ذلت سے ذلت، ایک ذلت ہزار ذلت کا ذریعہ بن جاتی ہے. ایک برائی سے بچنے کے لیے کوئی بے حیائی بے غیرتی کر دے، 10 برائیاں اور ان کے ذمہ آ جاتی ہیں. سچے دل سے توبہ کر کے اپنی برائیوں سے باز آؤ، دیکھو کیا بنتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کتنی کریم ہے. اب آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں نماز عید کی نیت عرض کرتا ہوں. اس نماز کا نام ہے، اس عید کی نماز کا نام ہے عید الفطر. عید الفطر اس کو کیوں کہتے ہیں؟ فطرانہ اس میں دیا جاتا ہے، اس کا نام ہے عید الفطر. اس کو انگریزی میں لٹل بائرین کہتے ہیں اور دوسری کو گریٹر بائرین کہتے ہیں. بائرین لفظ ہے عید کے لیے استعمال ہوتا ہے. طریقہ کار یہ ہے، میں نیت کرتا ہوں اس نماز
عید الفطر کی دو رکعت نماز واجب عید الفطر منہ میرا طرف خانہ کعبہ شریف کے پیچھے اس امام صاحب کے, اس میں جماعت ہوتی ہے لیکن اقامت نہیں ہوتی نہ اذان ہوتی. اذان اور اقامت کے بغیر جماعت کی یہ مثال ہے. تو امام کے پیچھے کھڑا ہونا ہے, پہلی رکعت میں تین تکبیریں اونچی آواز سے آپ کو فالتو کہنا ہوں گی. امام صاحب اور آپ مل کے لا الہ غیر تک جب پہنچیں گے تو تین مرتبہ اللہ اکبر کے کانوں کو ہاتھ لگا کے ہاتھ دو مرتبہ چھوڑ دینے ہوں گے, تیسری مرتبہ باندھ لینے ہوں گے. جس تکبیر کے بعد آپ نے کچھ پڑھنا ہے نا, اس تکبیر کے بعد ہاتھ باندھ رہے ہیں. اب تیسری تکبیر کے بعد امام صاحب مدھم آواز سے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کے الحمدللہ اونچی آواز سے پڑھیں گے, اس لیے اس وقت ہاتھ باندھ رہے ہیں. اور جس وقت بدوالین کے بعد سورت جوڑیں گے, سورت جوڑنے کے بعد رکوع پر جاتے وقت پہلی ہی تکبیر کے ساتھ رکوع پہ چلے جائیں گے, اور دوسری رکعت میں اللہ اکبر کہہ کے جب کھڑے ہوں گے تو کھڑے ہوتے ہی مدھم آواز سے امام صاحب بسم اللہ شریف پڑھیں گے, الحمد شریف پڑھیں گے, اس کے بعد سورت جوڑیں گے. رکوع پر جانے کے وقت تین تکبیریں فالتو کہی جائیں گی اور تینوں میں ہاتھ اٹھا کے تینوں میں ہاتھ چھوڑ دینے ہوں گے, کیونکہ ان تکبیروں کے بعد کچھ پڑھنا نہیں ہے اس لیے ان کو باندھنے نہیں پڑیں گے. تو جو تین تکبیریں ہیں وہ عید کی فالتو ہے, اور چوتھی تکبیر کانوں کو ہاتھ لگائے بغیر رکوع پہ جانا ہوگا. تو یہ چھ تکبیریں, تین پہلی رکعت میں, تین پچھلی رکعت میں, یہ عید الفطر میں بھی اور عید الاضحیٰ میں بھی یہ اسی طرح پڑھی جاتی ہے.